English, and then you say it in Urdu because everybody's Urdu speaker. Bismillah. We know that people have a lot of questions about different things. Like the brother just asked about the Afghanistan, we have some questions about Ilm al-Hadith and things like that. But because we're here for Hajj, we want to get the benefit of these that are connected to Hajj. Okay? So the first question is on the day of Arafah, when the Imam is going to be given the khutbah for the Ummah. And many of the tents and the mukhayyims, the singular people are given khutbah here, khutbah there. I want to know what is the Sheikh's opinion about that. Is that something we should do? Is that something that is from the deen, it's mashru'? वही काफी है ये वो पूछ रहे हैं कि अपने अपने टेंटों में जो है ना अलग अलग खुतबा दिया जाता है इसके बारे में जो है ना दिया जाता ला मा यख्तबु انما يسمعون الان الحكومه من قبل اعلنت حکومت نے پہلے سے اعلان کیا ہے کہ ریڈیو رکھا ہے یا مائیکروفون رکھا ہے تاکہ سب خطبہ سن سکیں خطبہ کے بعد ہر ایک اپنی اقامت کہہ کر کے الگ نماز پڑھے یہ ہے صحیح اور یہ نہ کہ خطبہ ہر ایک کا ہوگا رہ گئی بات بعد میں نماز کے بعد یا نماز سے پہلے سمجھا دیں کہ آج ہمیں کیا کرنا ہے کل کیا کرنا وہ الگ بات ہے لیکن خطبہ ایک ہی اس کی دلیل بھی ملتی ہے کہ پیارے رسول نے اکیلے خطبہ دیا اور جو لوگ کہیں بھی دور رہتے تھے اپنے طور پر انہوں نے نماز پڑھی جی Second thing, want to know the Sheikh's opinion concerning this issue of ikhtilaf when the people are going to make the tawaf al-ifada. We were talking about, and then Bani was of the opinion, if you don't get down there for Salat al-Maghrib, then you have to put that Quran back up. And there were some people who don't take that opinion. I wanted to know, does the Sheikh agree with that? He said that in Abu Dawud, the Hadith, is he made it da'if. But he said he found in Sharh Ma'ani al-Athar that it helped that narration. So what's the Sheikh's opinion about that Hadith in Sharh Ma'ani al-Athar? And does he take that opinion that if we don't get down there by Maghrib, we have to put that Quran back up? احرام تو کنکری نے طواف نہیں کیا تو ہمیں پھر سے محرم ہو جانا ہے نا اسی کے بارے میں تو کہہ رہے ہیں نا کہ شیخ الربانی نے پہلے تو ضعیف کہا پھر دوسرے تفسیر میں وہاں سے لے کر انہوں نے اس کو زور دیا کہ نہیں ضعیف تو نہیں کہا ہے بہت پرانے زمانے سے آج سے 20-25 سال سے وہ صحیح کہہ رہے ہیں یوں کی کتاب میں پڑھے تھے نا انہوں نے بہت کہا کہ پہلے میں قدیم انسحرہا وہ کان ایام البہی ہوا شیخ محمد عبدالوہاب البنا تسمہ اللہ کانسی جدہ كنا في التوعية قبل يمكن أكثر من 35 سنة فلما جاء المغرب وكان من قبله حلق سمسر مدالية كل حلق ولما جاء المغرب وكان يصلي بهم جاء محرما قلت رحت تعمل عمرة يا شيخ قال لا وقرأ علي الحديث وأنا أحفظ فرجع تو کہنے کا مطلب ہے کہ حدیث جو ہے اس میں کوئی شبہ نہیں جیسے اور بہت سی حدیث ہیں احادیث کثیرہ حسن لغیره يجوز العمل به بہت صحیح تمام مذاہب میں اس قسم کی احادیث پر عمل ہوتا ہے اس طرح کا حدیث ہے رہ گیا مسئلہ کہ ہمارے اوپر کرنا واجب ہے یا نہیں ہے والله میں تھک گیا بہت ڈھونڈ رہا ہوں یہ سوچنا دیکھ رہا ہوں کہ کوئی ایسا واقعہ ملے مصنف ابن ابی شیبہ دیکھا اور جتنا ہو سکتا ہے کوئی ایک واقعہ بھی مل جائے کسی صحابی کا کہ انہوں نے پہلے دن طواف نہیں کیا تھا نہیں مل رہا ہے طواف نہیں کیا ہو اور انہوں نے احرام بدل دیا ہو We'll explain later so that we can get the time for What the Sheikh is saying is that issue he's saying is I can't find anywhere where any Sahaba ever didn't do it on the tent ما فعل أي وجد أي صحابي يكون قد تأخر مثلا طواف الإفاضة ثم يكون رجع محرما وسألت الشيخ بن باز وغيرهم الشيخ يقول هذا الذي انا انقل لك هو الذي انا اقول اذا فعل احد فهو الاسعد اگر کوئی کر رہا ہے اس پر عمل تو ٹھیک ہے انشاءاللہ اس کو اللہ تعالیٰ اجر دے گا اگر کوئی نہیں کر رہا ہے تو ائمہ نے پرانے زمانے سے اس کے بارے میں عمل کا واجب نہیں کہا ہے اس وجہ سے اس کو جو ہے واجب نہ کہا جائے کیونکہ مشقہ فیہ مشقہ He said that عروہ بن زبیر عمل وہ واحد ثانی ایضا خير اوكي ذا هذا ولذلك نقول اذا كان احد يعمل ابو اسامه يعمل فهو الاسعد بحديث النبي صلى الله عليه وسلم واذا لم يعمل احد فهل هو اثم لا يكون اثم لانه لم يوجبه العلماء ولم يشترطوا هذا كلام الشيخ ابن باز رحمه الله اوكي the other thing is our women
like it's going to happen during Aisha radiallahu anha, the sunnah of Allah and binat al-Ali. If the lady is having her period for the tawaf al-wida', or she's having her period for the tawaf al-ifada, and our rihla, she won't come clean, as the shaykh advised that she should do it, the tawaf, although she's bleeding, akramakum Allah, or should she leave it? And then make the distinction between the two. وہ خیر کے حالت میں یہاں سے چھوڑ کے چلے جائیں گے تو آفدہ کے بارے میں تو حدیث واضح ہے حضرت صفیہ کے بارے میں پیارے رسول کو معلوم ہوا جب آپ نکلنا چاہتے تھے تو کسی نے کہا انعامات آفت صحیح بخاری وغیرہ کی روایت ہے کہ طواف نہیں کیا ہے تو پیارے رسول نے یعنی ایک جیسے اگر کہا جائے ناگواری کا لفظ استعمال کیا اقرا حلقہ ان گنجی ہو بر سر موڑا جائے کیا پورا قافلہ روک دیں گی آپ نے سمجھا عالم الغیب تو تھے نہیں آپ نے سمجھا کہ طواف افاضہ نہیں کیا ہے طواف افاضہ کی وجہ سے قافلے کو رکنا ہے لیکن جب کہا گیا کہ انہا طافت انہا افاضت قال فانفروا اذا افاضہ کر لیا ہے تو گویا طواف افاضہ ثابت ہے حدثنا ابن عمر و عائشہ قال ان قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا ينفرن احدكم حتى يكون اخر اهدي الطواف بالبيت الا انه رخص عن الحائض والنفساء صاف حدیث میں ہے کہ حائض عورت یا جس کے بچہ پیدا ہوا بغیر طواف ادا کے جا سکتی ہے کوئی اس پر دم وغیرہ نہیں ہے اس میں کوئی شبہ نہیں ہے okay the other issue is with the hadith of Dubaa bint Zubair this is the issue right here the lady who the prophet said say the condition okay now that was the only lady that the prophet said make this condition that was the only sahabi he said make this condition so now we take it as the sunnah for everybody what's the difference between that and he told Aisha okay Abdurrahman take your sister Aisha to Tan'im and she was the only one and we're telling the people don't make multiple umrahs from Tan'im because this was something especially for Aisha okay the hadith of Duba'a is the only one but we say this is the sunnah and this is not the sunnah why so yeah what's the distinction jo hadith na Duba'a hum kehte hain ki wo hum istemal karte hain aur kehte hain ki ye sunnat hai sab ke liye aap ye keh sakte hain lekin jab masjid Tan'im Aisha ka jo waqia hota hai na تو ہم کہتے ہیں کہ یہ ہر آدمی کے لیے نہیں ہے بار بار عمرہ نہ جائے ادھر آگے پیچھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص عائشہ کے لیے کہا تو دو مسئلہ آپ نے ملا دیا وہی وہ کہہ رہے ہیں اس کا فرق کیا ہے لابد هذه مسئلتان مسئلت حدیث ضباء بنت الزبیر یا رسول اللہ انی اشتکی وانا ورید الحج فقال نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجی واشترطی هذه مسئلہ فهل يجوز ان يشترط كل واحد ام المريض هذه مساله ما ادري كيف ادخلت حديث ضباء هنا اما يعني مسئلہ ہے کہ اگر آدمی بیمار ہے خطرہ ہے یا کوئی اور وجہ ہے دشمن کا خطرہ ہے تو اس وقت یہ کہہ لے کہ اللہ تعالیٰ اگر ہم نہیں پہنچ سکے ہمارے طاقت نہیں رہی پہنچنے کی تو ہم وہیں حلال ہو جائیں گے بغیر دم دیے حلال ہو جائیں گے هذه مساله مثلا الذي يشتكي الذي خائف ربما هل خاص به ام انا وانت وهم هؤلاء هن جميعا الذي يظهر والله اعلم الانسان لا يدري ماذا يحدث له لو قال كل واحد الان الحمد لله بالصحه لكن لا ندري يحصل شيء فلذلك لو قال كل واحد لا باس يعني كسي کو معلوم نہیں کہ یہ کیا ہونے والا ہے اگر بیمار بھی نہیں ہے لیکن حالات تو کسی وقت بھی بدل سکتے ہیں تو یہ شرط کر لے تو انشاءاللہ جائز ہے اما موضوع عائشه رضي الله عنها ماذا تقول انه هل يجوز لكل واحد ان يعتمر لا نرى هذا ولكن نقول للناس هذا خاص بعائشه نحن لا نتكرر العمره فيقال اذا لماذا لا نتكرر حصل هذا مع عائشه وحصل هذا مع دباعة ایک فرق کیوں وہ بھی ایک عورت کو ہی کہا تھا اور یہاں بھی ایک عورت کے لیے اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ سنت ہے یہ سب کے لیے یہ ہم کہتے ہیں کہ یہ سنت نہیں یہ صرف عائشہ کے لیے یہ فرق ہے ٹھیک ہے یہ فرق کرنا پڑے گا دیکھیے صحابہ کے بعد پیارے رسول کے بعد اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے کہ یہ حدیث منسوخ ہے لیکن صحابہ نے اس پر عمل کیا ہے تو منسوخ نہیں ہوگی سب کے لیے ہوگی لیکن اگر عمل نہیں کیا ہے تو وہاں خصوصیت کی دلیل ہے حل نجد احد من الصحابہ جاء للحج ثم كان يخرج للتنعيم او الجعرانہ
وكان يعتبر ما كان يعتبر لا في زمن أبي بكر ولا في أبو عمر ولا عثمان ولا كذا. يعني نا كسي نهي كيا اس کا مطلب ہے کہ وہ اسی عورت کے لیے خاص ہے. مرد کی بھی ایسی حالت ایسی ہو سکتی ہے. رجل خرج صباح ثمانیہ لے یا تمر تمتعا انقلبت السيارة ادخل في المستشفى لكنه ترك صباح التاسع وهو الان كان محرم للعمره مو كذا. يقال له اذا اشتغلت يضيع عنك ليله عرفه اذهب عرفه وبعد ذلك اعتمر مثل عائشه رضي الله عنها مو كذا. رجل ايضا فهذا خاص. ودوسري وجه یہ بھی ہے کہ مصنف ابن ابي شيبه میں روایہ صحیحہ ان کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پیارا رسول کے بعد آخر ذلحجہ تک مکہ میں بیٹھیں پھر نکلیں جحفہ میقات کو اور وہاں سے احرام باندھ کر کے آئیں اور فی مستحل المحرم عمرہ کیا. جن کی وجہ سے مسجد عائشہ بنی اگر یہ عام حالات میں ہوتے تو خود کرتی عورت ذات. اور آپ اگر مطلب مکے سے مدینہ سے مکہ 7 دن یا 8 دن اونٹ سے چلنے کا اور جحفہ آدھے راستے میں پڑتا ہے اس کا مطلب 4 دن جانے کا اونٹ سے 4 دن آنے کا. عورت ذات ان کے ساتھ خدم حشم بھی گئے ہوں گے سب کو تکلیف دینا اگر جائز ہوتا لو کانا جائزن لکانت عائشہ تو حرم من ہونا کا. ہذا کلہ دلیل الخصوص. اوکے وہذا الحدیث ما ذكره تكلم الشيخ الباني وتكلم الشيخ الباني اشار انه ذكر بعضهم ما وجد هذا الحديث لانه ما كان تبع الكتاب قديم. والشيخ ابن عثيمين ما ذكر هذه القصه ابدا قال ان الصحابه كانوا اسبق الناس بالخير صحابه سب سے زیادہ آگے بڑھنے والے تھے خیر میں کسی نے نہیں کیا اس کا مطلب ہے کہ اسی حالت کے ساتھ خاص ہے. What about the tawaf al-ifada and the woman who has a period the next day? اور توافل افادہ کے لیے جو حید کے حالت میں ہے ہاں اس کو تو بیٹھنا ہوگا ضرور. پیارے رسول کے لفظ کی وجہ سے لفظ مبارک اقرا حلقہ احابستنا کیا اس کی وجہ سے ہمیں روک دے کہ قافلہ پورا تو یا پیارے رسول کو روک دے دوسرے چلے جائیں. ابن تیمیہ لما افتا کان فی مسائل خاصہ قافلہ اذا راحت ما یجد واحد وما زوجتی اقدر سافر صاحب. ولذلك كان يقول انه ابن تيميه نے فتوا دیا جب قافلہ چلا جائے گا تو خطرناک ہے اس وجہ سے اب وہ کیا کرے کہ اپنے کو باندھ کر کے آئے اور گھوم کر کے سیدھے چلی جائے اس کو نماز نہیں پڑھنا ہے. یہ یعنی گویا مجبوری کا فتوا دیا انہوں نے. لیکن اس زمانے میں تو بہت آسان ہے اگر کوئی دنیا کا معاملہ آ جائے تو 2 ہفتے بعد سیٹ کرا لیں گے تو جس آگے پیچھے کر سکتے ہیں ہاں تو جس کو جانا ہے چلا جائے اور اس کی وجہ سے اس کو رکنا ہے تو ضرور رکنا ہے بعد میں چلا جائے. کہتے ہیں کہ حملات کو اختیار نہیں ہے حکومت کا لیکن اس کے لیے کوشش کی جائے کہ ایک کچھ ایسا اعتبار رکھا جائے کہ اگر ایسی حالت ہو گئی تو پھر ان کو. اور پھر بہت سے لوگ آپ کا حج ہو گیا آپ کی سیٹ بعد میں ہے 2 ہفتہ آپ پہلے جانا چاہتے ہیں سیٹ خالی ہو جاتی اس طرح بہت ملا ہم نے خود کوشش کی لوگوں کے لیے تو اس طرح کی کرنا چاہیے. لیکن وہ جا نہیں سکتی بغیر طواف افادہ اگر چلی گئی تو اس کے لیے اس کو آنا ہے اور اس درمیان پوری مدت میں میاں بیوی کو دور رکھنا ہے. Another thing is this, you know, after we get ready, you prepare yourself and stuff like that, there's an ayat that says about the ahkam of al-hajj, ثُمَّ لِيَقْدُوا تَفَثَلُوا. I wanted to know from the Sheikh, some of the people were using this to show that when you prepare yourself, you can cut your beard, you can shave your beard. Is that thabit from the Salaf that they would use that dalil, the companions, not the imma who came later on and no way even hajj, not those people, but the companions, tabi'in, they use that dalil of grooming yourself that you can shave your beard. کہتے ہیں کہ کیسے سیاحت کہتے ہیں نا کہ جب آپ تیاری کرتے ہیں نا احرام کے حالت میں جانے کے لیے تو اس وقت جو ہے نا ابداری کو بھی جو ہے نا کاٹ سکتے ہیں. تو یہ پوچھ رہے تھے کہ یہ ثابت ہے صحابہ سے کیونکہ وہ باقی کی شخصیات جو ہے نا وائمہ کی دلیل دے رہے تھے لیکن یہ صحابہ سے اس وقت سے وہ یہ آیت استعمال کر کے رول ایک متفق ہم میں دخل پی لیکن وہ حل المسئلہ ایک تو ہے کہ حج کے درمیان اگر سر موڑ رہا ہے تو داڑھی بھی کچھ کاٹ لے یا عام طور پر داڑھی کاٹنا جائز ہے. اب شاہ پال بھائی کو کہا جائے کہ آپ کی داڑھی بہت بڑی ہے کاٹ لیجیے تو یہ مسئلہ ہے کہ نہیں ہے مسئلہ ہے. ایک تو یہ ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر سے ثابت ہے کہ سر مڈاتے تھے
اور وہ تعویل کرتے تھے آیت کی ستدخلن لتدخلن المسجد الحرام ان شاء اللہ آمنین محلقین رؤوسکم ومقصرین. تو اس کا دونوں معنی سمجھا علماء نے کہ کچھ لوگ حلق کرائیں گے کچھ لوگ تقصیر کر لیں گے. لیکن انہوں نے کہا کہ اللہ نے کہا کہ محلقین اور مقصرین ایک کیا ہے تو سر اڑا لیا. لیکن اب تقصیر کس چیز کی کرے تو داڑھی صرف کاٹتے تھے حج میں. اور رہ گیا مسئلہ حضرت ابو ہریرہ سے البانی صاحب اور دوسرے ثابت ہے کہ وہ داڑھی قبضے کے مٹھی بھر پکڑتے تھے نیچے سے کاٹ لیتے تھے. تو اس کی وجہ سے شیخ البانی دو ایک ہم نے خود ان سے بحث کیا. ہم نے کہا شیخ دو ایک صحابہ کا ذکر ملتا ہے تو کہا انہوں نے پیارے رسول کو دیکھا ہوگا تو جائز کہا جائے نہ کہ واجب کہا جائے. تو کہتے کان یقول انہ واجب ینقص واجب ینقص. اچھا واجب ینقص کہاں سے کہتے تھے میں نہیں سمجھ سکا کیونکہ قاعدے کے تحت اس میں ہوائے نفس تھوڑی سی خواہش نفس کو دخل ملتا ہے. میں نے شیخ صاحب سے ہی کہا تھا کہ ادھر آلاف صحابہ کسی سے ثابت نہیں ہے, ایک صحابی دو صحابی سے ثابت ہے, ان کے فعل کو لینا یقیناً جو ہے وہ ہوائے نفس. کہتے ہیں لا لابد ان یکون رأى النبی صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن واجب کیسے کہتے ہیں آپ؟ آپ کہہ رہے ہیں نوجوانوں سے کہ اتنا رکھ لو غنیمت ہے, ٹھیک ہے, پھر بڑے ہوں گے انشاءاللہ تقوی طہارت بڑھتا جائے گا تو بڑھتی جائے گی. لیکن یہ کہنا کہ واجب ہے اس وجہ سے ان کے خود اپنا کاٹتے تھے اور ان کے شاگرد جتنے ہیں ایسے ہی رکھتے ہیں برابر. تو ہم نے شیخ سے کہا کہ شیخ اس میں یہ چیز سمجھ میں نہیں آتی ہے, اس طرح کا اگر ہوتا تو صحابہ عام طور پر کاٹتے اور منقول ہوتا, دو ایک سے منقول جو ہے وہ عام عمومی حکم نہیں بن سکتا ہے. تو کہہ رہے تھے دیکھو ایسے کہتے جب نہیں کوئی بات بولتے تو کہتے دیکھو. لیکن اس کو آپ قطعاً دلیل تو نہیں کہہ سکتے؟ نہیں کہہ سکتے وجوب کی دلیل نہیں. لیکن اگر حضرت ابو ہریرہ کی طرح کوئی کہتا ہے کہ ہم کاٹ لیں گے تو ہم اس کو نہیں کہیں گے کہ گمراہ ہو گیا فاسق ہو گیا, جائز کی حد تک, اور وہ بھی غنیمت ہے یعنی بڑی ہے نہ کہ اوپر There is the ayah for من تعجل في يومين فلا إثم عليه. Whoever wants to stay for 2 days in Mina, in the days of a tashbih, there's no problem. You want to go to third, you don't have to go to third day. People from the UK, they have to leave before Maghrib on the second tashriq day. So they won't get Maghrib. They won't stay in Mina. They won't stay in Mina. And they can't make tawaf and wida. They can't make al-wada. They won't stay the mubit in Mina, and they won't stay. They got to get out of here to take the plane. What's upon them? Do they have to do a fidya? Is the mubit in Mina for 2 days wajib? Kai jo shakhs hai na unki jo flight wapas UK ke 12 din hajj ko kai tanjan maghrib se pehle ki wo Mina mein maghrib mein nahi honge to wo tawaf al-wada kar hi nahi sakte to kya unko koi dam dena padega koi fidya dena padega? اصل میں ایسا ہے کہ وہ کنکری تو مار سکتے ہیں اور طواف وداع آخری کام کنکری مارنے کے بعد ہی ہیں, نہیں کر سکتے تو دم دینا پڑے گا. لیکن کوشش یہ ہونی چاہیے کہ فلائٹ ایک دو دن کی کیوں, بہت سے ایسے مصری لوگ بھی 11 کو ان کی فلائٹ ہے. ہم نے کہا یہ مسلمان ملکوں کو کم سے کم سوچنا چاہیے کیوں ایسا کر رہے ہیں, 11 تاریخ کو ان کی فلائٹ ہے. ہم نے کہا بھائی آپ کو اس کے بعد سب دم ہی دم دے کر کے ایسے ہی Someone he has a knee problem like the Sheikh Sallamahullah. He has to wear a brace for his knee. Without the brace, it's going to tatarattab ala hadha mafsad. It's going to be tatarattab. So he has to wear a brace on his knees. Inshallah, and his ihram. And also someone has a problem in his foot. He has to wear a brace on his ankle, in his shoe. Like a sock, but it's below his ankle. So what is upon him? Is it permissible? ایک تو ٹانگ کا کام ہے, ان کو پہننا پڑے گا, اس کے پہننے میں کوئی حرج نہیں انشاءاللہ, اس میں فدیہ نہیں دینا پڑے گا. لیکن اگر اس کو ڈھک رہے ہیں تو ان کو دینا پڑے گا, کیونکہ پیارے رسول نے کہا تھا کہ جو خف ہوتا ہے ان کا اور ٹانگ تک اس کا بڑھا رہتا ہے حصہ, اس کو پہلے کاٹ دینے کا حکم دیا تھا. لیکن اس معنی میں کہ یہ کھلا رہنا ضروری ہے, اس وجہ سے اگر اس کو پہنیں گے تو فدیہ مخیرہ من صیام او صدقۃ او نسک, 3 دن کے روزے یا 6 مسکین کو کھانا کھلائیں یا یہ دینا پڑے, کیونکہ وہ انہوں نے ممنوع چیز استعمال کی جہاں ممنوع, یہاں نہیں ممنوع ہے انشاءاللہ, یہاں جائز ہے. جی شیخ اس کے اگر ہم مزید وضاحت کر دیں گے کیونکہ اس پہ کافی ابہام ہے کہ
यहाँ से कवर होना चाहिए या ये कवर नहीं होना चाहिए? ये तो बिल्कुल वाज़े है कि काबैन का जिक्र प्यारे रसूल ने फरमाया, काबैन ये है, ये काबैन है। हनफी मजहब में पता नहीं मुताखरीन ने, पुराने लोगों ने नहीं, लेकिन बाद के लोगों ने ये काब जो ऊपर फीट के पीठ पर जो है हड्डी, इसको काब कहते हैं। इस वजह से वो ऐसी कैंचीदार कोई चप्पल बनाते हैं कि ये ना ढकना, ये गलत है। प्यारे रसूल ने फरमाया कि जिसके पास नाल ना हो और उसके पास खुफ हो, खुफ हो जूता और उसके साथ यहाँ तक ढका रहता है जैसे पुलिस का पंप होता है, तो उसको पहले हुक्म दिया आपने कि टखने के नीचे से काट लो, बाद में अगर मजबूर है नहीं मिला उसको तो जिस तरह पैजामा बगैर किसी उसके पहन सकते हैं, हदीस शरीफ में है, यानी बगैर फिदिया के तो पैजामा पहन सकते हैं अगर जूत चप्पल जूते चादर नहीं मिली, इसी तरह इसको भी पहन सकते हैं बगैर मजबूरी के। लेकिन जब बीमारी की वजह से अगर उसको हमें करना पड़ा, जैसे कि बीमारी की वजह से बाल मुड़ाया था सहाबी ने, तो प्यारे रसूल ने कहा फिदिया तो वही फिदिया देना पड़ेगा। هذا يكون مخفي بالإحرام وهو شيء قليل مثل أي جبير أو شيء فلا شيء عليه جارين دا yes. इस तरह की जूती पहन सकते हैं? बेशक हो तो कोई हरज नहीं, ये हमारा जूता जो बंद जूता है ना, इसको पहनने में कोई कराहत नहीं है, तो ये तो बगैर किसी सुबह के, क्योंकि वो जो है वो उन्हीं के लिए बनाई गई शायद जो जायज ना समझते हो टकने को। ओके, द अदर इशू इज द इशू ऑफ व्हाई वी आर इन दिस स्टेट ऑफ इहराम, स्टेट ऑफ इहराम। द पर्सन वांट्स टू ब्रश हिज टीथ विद टूथपेस्ट, कैन ही ब्रश हिज टीथ विद टूथपेस्ट, कैन ही यूज अ मिसवाक व्हाइल ही इज इन इहराम? खुशबू जैसे है, वो खुशबू लेने के लिए आदमी उसको नहीं करता है, उसकी खुशबू रहती भी नहीं है और उसके बगैर तबीयत सही भी नहीं है, तबीयत मालिश करेगी। या जैसे कोई साबुन ही है, अगर कोई निकला बाथरूम से ना धोए तो वो बहुत अपने को तबीयत इतना, तो इंशाल्लाह वो धो ले करके नहीं मिल रहा है, मिट्टी नहीं से इस्तेमाल कर लिया और कुछ नहीं है, तो उसको इस्तेमाल करके इंशाल्लाह बगैर किसी कराहत के मिस्वाक। जी जी, मिस्वाक भी इसी तरह है, यानी टूथपेस्ट भी है, वो खुशबू लेने के लिए आदमी नहीं, खुशबू होता है जो जमा करके लगा करके उससे खुशबू लिया जाता है। खाने में इसी तरह अगर खुदा यानी कोई ज़ाफ़रान वगैरह पकाया है तो खा सकते हैं इंशाल्लाह, ये तकल्लुफ नहीं है। There's an athar of Abdullah ibn Abbas for going to the haram radiallahu anhu. Upon going into he said, "Allahumma anta as-salam wa minka as-salam, hayyina rabbana bis-salam." And raise his hands. Does the Sheikh say that narration is authentic? And also, is that just for Umrah or Hajj or the Dakhil of the Masjid? हम तक जानते ये सही नहीं है, अलबत्ता हजरत उमर रजी अल्लाह तआला जब एक चीज में ढूंढ रहा था इन सब मसलों में, कि जब हजर असवद ये रुकनेवानी पे आते थे तो अल्लाहुम्मा ईमानन बिक व तस्दीकन बि नबीक व तबअन अला सुन्नत नबी, ये कहते थे, कान यकूल हाज़ा, ये सही साबित है। That's it for me. That's it for me. نحن نشكركم يا شيخ على يعني هذا الوقت الغالي الذي تنمونه. آپ اور کچھ بتانا چاہیں گے کن کن چیزوں سے حج کے دوران جنرل طور پہ ہمیں کن کن چیزوں سے بچنا چاہیے؟ ہم تو یہ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی کام کرنے کو کہا ہے وہ اس کا آخری جو نتیجہ ہے وہ تزکیہ نفس اور تقوی لینا ہے۔ پہلے زمانے میں حج میں نکلتے لوگ چھ چھ مہینے، مکے میں چار چار مہینے رہتے تھے، مکے کے آداب کے ساتھ عادت پڑ جاتی تھی، نظر نیچی رکھنی ہے۔ اگر ہم پہلے لوگوں کو مذاق کرتے ہیں زبان سے، آنکھ سے، غیبت، نمیم، ان سب سے بچنا تو ہر حال میں ضروری ہے، مکے میں تو اور ہی زیادہ ضروری، کیونکہ حضرت عمر کہتے تھے کہ میں مکے میں ستر پانی چاہیے، مکے میں ستر
रुकबा ये जो ताइफ के करीब एक जगह है, कहते हैं अगर 70 वहाँ गुनाह करो हमारे लिए अच्छा है कि मक्के में एक गुनाह करूँ। तो ये सोच करके हमें फूंक फूंक के कदम रखना है, नज़र बचा करके और उसी क्रस का ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि जब आदमी जैसे कहते हैं कि खाली घर को शैतान पकड़ लेता है, तो जब हम जिक्र अजकार से दिल को आबाद नहीं करेंगे तो शैतान वसवसे लाएगा। एक आदत बना ले हम पूरे तौर पर इस तरह का इंशाल्लाह, और किसी को गलत बात करना झिड़कना कोई, और हज में खास तौर पे अब तो कम हो गया है, जरूरत नहीं पड़ती, वरना हम देखते थे मारपीट, वो पानी भरने में मुज़दलिफा में यमनी जो होते थे वो सबसे आगे चोरी तौगल करने के लिए घुस जाते थे, दूसरे ये कि पानी में जरा सा आगे पीछे मारपीट होती थी। तो बहुत सब्र का ये मौका है, कहीं थोड़ा सा धक्का लग गया और कुछ हुआ तो उसके साथ सब्र करके गुजारें, इंशाल्लाह एक रिहर्सल हो जाएगी पूरी ज़िंदगी के लिए, और फिर सोचें कि इसको हमें हिफाजत रखनी है इस हज की, इंशाल्लाह आगे भी हम सबसे पहले तो तौहीद को, शिर्क के जितनी चीज़ें हो सकती हैं या हलाल हराम के परहेज के लिए, ये सब अपने को पूरे तौर पर आइंदा के लिए तैयार कर लेना है। इंशाल्लाह हम अपने हज की हिफाजत करेंगे, यहाँ रहें या वहाँ रहें, यही सोचना चाहिए। Any brother has an important question for Hajj, please do so, otherwise we should give the Sheikh a rest. Anybody has any question? Related to Hajj. Hajj. Related to Hajj, please. Yes, regarding my brother who wants to study. Up to the pellet, they're going to get Hajj. Anybody with any questions for Hajj? Any brothers who want to ask anything about Hajj or any questions they have, please. Because we don't want to take too much of Sheikh's time. He's been all day long and in the Haram as well. And now we want to be respectful to him. And please. I wish to strictly stick to Hajj, Sheikh. No other questions. Anything else? Lala. ولو استطال لا بس لا بس لأن الجلوس مع الإخوان بركة. بارك الله فيك. ذكرت الشيخ عبد المجيد السلفي الكردي الله يرحمه. ما له إيش الحاصل؟ هو مات رحمه الله، ولكن طلابه الآن لا نسمع لهم حس، كانهم قتلوا في العراق. في العراق قتلهم هؤلاء الظاهر داعش لأنهم عرفوا سلفيين، الآن ولا واحد منهم يتصل. سبحان الله، كانوا خمسة والله المستعان. میرا ایک بھائی ہے وہ چاہتا ہے یہاں درس پڑھیے، تو آپ اس کو ایک تذکیہ دے سکتے ہیں؟ کتنی عمر ہے اس کی؟ اسكي 23 شيخ البدنة وقابلك عند الباب الذي ضيف قابلك عند الخروج على الطرف لیتے ہیں کیا انہوں نے سرٹیفکیٹ لی ہے؟ رہ گئی بات تو ہاں، جو جہاں پڑھے ہیں ان کی سرٹیفکیٹ، ان کا تزکیہ ان کو چاہیے، ان کا تزکیہ لینے کے بعد آپ نیٹ پہ دیکھیں اور نیٹ پہ داخل کریں، آن لائن لیتے ہیں، ہاتھ سے نہیں لیتے ہیں سرٹیفکیٹ۔ اچھا، پھر اس کے بعد وہ نمبر آپ کو ملے گا، وہ نمبر مجھے بھیج دو تو انشاءاللہ، ہم تو ڈرتے ہیں کہ تزکیہ کریں پتہ نہیں کتنے لوگوں کو مارا ہے بھائی نے۔